ہاؤ ٹو ڈرنک واٹر ان لائٹ آف اسلام، پانی پینے کا اسلامی طریقہ کیا ہے؟ پانی ہم روز پیتے ہیں، کئی بار پیتے ہیں، ایون ہماری باڈی کا تقریباً 70% حصہ پانی پر مشتمل ہے، اور مزے کی بات یہ کہ ہماری دنیا کا 70% حصہ بھی پانی پر مشتمل ہے۔ تو آئیے اب پانی پینے کا اسلامی طریقہ جانتے ہیں۔ سب سے پہلے پانی بیٹھ کر پیجئے، کہ کھڑے ہو کر پینے سے ہمیں حدیث مبارکہ میں منع کیا گیا ہے۔ اجالے میں دیکھ کر پیجئے، پینے سے پہلے یہ دیکھ لیجئے کہ کوئی نقصان دہ چیز پانی میں نہ ہو کہ جو آپ کو نقصان پہنچا سکے۔ پانی سیدھے ہاتھ سے پیجئے، کہ ہر اچھا کام ہمیں سیدھے ہاتھ سے کرنا چاہیے۔ بسم اللہ پڑھ کر پیجئے، کہ ہمارے نبی یہ پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جب پانی پینے لگو تو بسم اللہ پڑھا کرو۔ تین سانس میں پیجئے، کہ ایک سانس میں پینا اونٹ کا طریقہ ہے۔ پہلی اور دوسری سانس میں ایک ایک گھونٹ، اور تیسری سانس میں جتنا چاہیں پیجئے، کہ اس طرح پینے سے زیادہ سیرابی اور صحت کے لیے مزید خوشگوار بھی۔ ہر مرتبہ پیالے کو منہ سے ہٹا کر سانس لیجئے، کہ حدیث مبارکہ میں برتن میں سانس لینے سے منع فرمایا گیا ہے۔ جب پانی پی چکیں تو اللہ عز و جل کا شکر ادا کیجئے، یعنی الحمدللہ کہیے کہ اللہ عز و جل نے ہمیں اتنی پیاری نعمت سے نوازا۔ یہ ہے پانی پینے کا اسلامی طریقہ، اس پہ خود بھی عمل فرمائیں، اور بالخصوص اپنے بچوں اور دوستوں کو یہ پیغام ضرور پہنچائیں۔ اللہ تعالی ہمیں دین اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اسلام، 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 اسلام